نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين ثم آمين ترجمة سورة الأنعام Raku number 10, ayat number 83. Watilka or ye hujjatuna hujjat dalil thi hamari aataina ha hamza ta ya dena lena diya hamne isko किसको दिया इस हुज्जत को दिया हमने इसको इब्राहीमा इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अला कौमिही ऊपर उसकी कौम के कौमिही में से ही की जमीर किसकी तरफ जा रही है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरफ नरफाउ रफाइन रिफत बुलंदी ऊंचा करना नून की वजह से हम नरफाओ हम बुलंद करते हैं दराजातिन दर्जे मन नशाओ जिसके हम चाहते हैं हम बुलंद करते हैं दर्जात जिसके हम चाहते हैं इन्ना बेशक रब्बका रब तुम्हारा हकीमुन अलीम حکمت والا جاننے والا ہے وَا اور وَحَابْنَا وَحَابَا عطا کرنا دینا اور عطا کیا ہم نے کہاں سے آ رہے ہیں نا عطا کیا ہم نے لہو واسطے اس کے یہاں پہ ہو کی ضمیر بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف جاری ہے اسحاق و یعقوب اسحاق علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام قلن ہر ایک کو ہدینا ہدایت دی ہم نے ہر ایک کو سب کو ہدایت دی ہم نے ونوحن اور نوح علیہ السلام کو ہدینا ہدایت دی ہم نے من قبل پہلے سے ومن ذریاتہ اور اولاد میں سے اس کے داؤد علیہ السلام وسلیمان وایوب ویوسف وموسیٰ وہارون وَقَذَالِكَ اور اسی طرح نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ ہم بدلہ دیتے ہیں ہم جزا دیتے ہیں احسان کرنے والوں کو وَزَكَرِيَا وَيَحْيَا وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ اور زکریہ اور حضرت یحییٰ اور عیسیٰ اور حضرت الیاس علیہ السلام کُلُّم مِّنَ الصَّالِحِينَ سارے کے سارے صالحین میں سے وَإِسْمَعِيلَ وَالْيَسَعَ وَالْيُونُسَ وَالْلُوتَ اور اسماعیل اور یسع اور یونس اور لوت علیہ السلام وَقُلَّن اور سب کے سب فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ فَضِيلَتْ دِي ہم نے ان کو اوپر تمام جہانوں کے وَمِنْ آبَائِهِمْ اور ان کے باپ دادا میں سے وَذُرِّيَاتِهِمْ اور ان کی اولادوں یا نسلوں میں سے ذریعت امیجیٹ اولاد کو نہیں کہتے نا ذریعت کس کو کہتے ہیں اولادوں کی اولادیں یعنی نسل در نسل اولادیں اور ان کی اولادوں میں سے وَإِخْوَانِهِمْ
حمزہ خوایا اخی کہتے ہیں بھائی کو، اخوان اس کی جمع، اور ان کے بھائیوں. وَاجْتَبَيْنَاهُمْ مُجْتَبَى، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو نام مصطفیٰ، مُجْتَبَى چُنا جاننے والا، چُن لیا نون زبنا ہم نے، ہم ان کو، اور چُن لیا منتخب کر لیا، اچھی صفات پر برگزیدہ کر لیا ہم نے ان کو، اور کیا کیا؟ وَحَدَيْنَاهُمْ اور ہدایت دی ہم نے ان کو، اِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيم طرف سیدھے راستے کے. ذَلِكَ هُدَى اللَّهِ یہ ہدایت ہے اللہ کی، یہدی وہ ہدایت دیتا ہے، بہی ساتھ اس کے، من یشاء جسے وہ چاہتا ہے، من عبادہی عبد کی جمع عباد، بندوں میں سے اس کے، ولو اشرکو اور اگر وہ شرک کرتے یا اگر انہوں نے شرک کیا ہوتا، لحبطو البتہ ضائع ہو جاتے، حابطو اور اگر وہ شرک کرتے البتہ ضائع ہو جاتے، انہم ان سے، ما کانو یعملون جو وہ تھے وہ عمل کرتے تھے. اولائک اللذین یہی وہ لوگ ہیں جن کو، آتیناہم دیا ہم نے ان کو، الکتاب کتاب، والحکم اور حکمت، والنبوت اور نبوت، فَإِن يَكْفُر پس اگر وہ کفر کریں گے، بس اگر وہ کفر کریں گے، وہ انکار کریں گے، بہا ساتھ اس کے، ہاں اولائے یہ لوگ، فقد پس یقیناً، وکلنا مقرر کر دیں گے ہم، اپوائنٹ کر دیں گے ہم، سونپ دیں گے ہم، بہا ساتھ اس کو، قومن کوئی آئے قوم، لئیسو بہا نہیں وہ سب، لئیسو نہیں وہ سب، جمع کے لیے آ رہا ہے نہیں ہی وہ، بہا ساتھ اس کے، بکافرین ساتھ کفر کرنے والے، اولائک الذین ہدی اللہ یہی وہ لوگ ہیں جن کو ہدایت دی اللہ نے، فبہداہم پس ساتھ ان کی ہدایت کے، فبہداہم پس ساتھ ان کی ہدایت کے، اقتدی تم پیروی کرو اس کی، پسات ان کی ہدایت کے تم پیروی کرو اس کی، اقتداء کا مطلب پیروی کرنا، اس کو فالو کرنا، کاپی کرنا، ماننا. قل کہہ دیجئے، لا اسألکم نہیں میں سوال کرتا تم سے، سین حمزہ لام نہیں میں سوال کرتا، نہیں میں مانگتا تم سے، علیہ اوپر اس کے، اجرن کوئی اجر کوئی بدلہ، ان ہوا نہیں وہ، آپ کو بتائیں آگے الا آ رہا ہے اس لیے ان کا مطلب کیا ہوگا، نہیں نہیں وہ، الا مگر، ذکر للعالمین نصیحت یاد دہانی،
واسطے تمام جہان والوں کے. وَمَا قَدَرُ اللَّهَ، اور نہیں انہوں نے قدر کی اللہ کی، نہیں انہوں نے قدر کی اللہ کی، حق قدری ہی، حق ہے اس کی قدر کا. یہاں پہ ہی کی ضمیر اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف جاری. اس قالو، جب انہوں نے کہا، ما انزل اللہ، نہیں اتارا اللہ نے، نہیں اتارا اللہ نے، علا اوپر، بشر، من شئی، کسی بشر کے کچھ، یعنی انہوں نے اللہ کی حق نہیں ادا کیا، قدر نہیں کی، اگر انہوں نے اللہ کے نزول اور اللہ کی نازل کردہ وحی کی کا اعتراف نہیں کیا. قل، کہہ دیجئے، من انزل الکتاب، کس نے اتاری ہے وہ کتاب، من کس نے، انزل اتاری، نازل کی، الکتاب کتاب، الذی وہ جو، جا لے آیا، بہی ساتھ اس کے، موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام، نورن، نور، وَحُدَ لِلنَّاسِ، اور ایک ہدایت واسطے لوگوں کے. لِلنَّاسِ، لیے یا واسطے لوگوں کے. تَجْعَلُونَهُ، جیم، عَيْن، لام، جعلا بنانا، تا، تم، تم بناتے ہو اس کو، قراطیسا، قرطاس کہتے ہیں کاغذ کو، قراطیس اس کی جمع ہے، قرطاس کاغذ کو کہتے ہیں، قراطیس اس کی جمع ہے، تم بنا لیتے ہو اس کو، کاغذ کاغذ یا ورقہ ورقہ، پیپر، الگ الگ پیپر، تو بدون رہا، تم ظاہر کرتے ہو اس کو، بعد آل حمزہ، تم ظاہر کرتے ہو، دکھاتے ہو، ہائی لائٹ کرتے ہو اس کو، کس کو، ہاں کی ضمیر، قرآن کی تعلیمات، نورن وحدہ للناس، تو بدون رہا، تم ظاہر کرتے ہو اس کو، وَتُخْفُونَ قَثِيرًا، اور تم چھپا دیتے ہو، پوشیدہ کر دیتے ہو، چھپا دیتے ہو، مخفی کر دیتے ہو بہت سو کو. وَعُلِّمْتُمْ، اور سکھائے گئے تم، علم دیے گئے تم، مَا لَمْ تَعْلَمُوا، جو نہیں تم جانتے تھے، اور سکھائے گئے تم، علم دیے گئے تم، جو نہیں تھے تم جانتے، انتم تم، وَلَا آبَاؤُكُمْ، اور نہ باپ دادا تمہارے، جو نہیں تم جانتے تھے تم، اور نہ باپ دادا تمہارے، قُلِ اللَّهِ، کہہ دیجئے اللہ، ثُمَّ، پھر، ذَرْهُمْ، چھوڑ دو ان کو، ذَال، رَا، وَاو، سورہ بقرہ میں بھی آیا تھا، ذَرُو مَا بَقِيَ مِنَ الرِّبَا، چھوڑ تو جو باقی بچا ہے سود میں سے، ذرہم امر ہے، آرڈر ہے چھوڑ دینے کا. آپ کو پتا ہے کہ حروف علت ہے نا واو، اور کچھ جگہوں پہ یہ حروف علت یہاں بدل جاتے ہیں اور کچھ جگہوں پہ یہ غائب ہو جاتے ہیں. ذرہم، چھوڑ دو ان کو، فی خوضہم، بحثوں میں ان کے، خوضہ یا خوضو، بحث کرنا، بحث، دلیل، نقطہ چینی، بیچ ان کی بحثوں میں، یلعبون، لام، عین، با، لحو ولعبن، کھیل تماشا، وہ کھیلتے ہیں. پھر چھوڑ دو ان کو بیچ بحثوں میں، باتوں میں، ان کی، وہ کھیلتے ہیں. وَهَذَا كِتَابٌ، اور یہ کتاب ہے، اَنزَلْنَاهُ، اتارا ہے ہم نے اس کو، اور یہ ایک کتاب ہے، اتارا ہے ہم نے اس کو، مبارکن، برکت والی، مصدق اللذی،
تصدیق کرنے والی وہ جو مصدق اللذی تصدیق کرنے والی وہ جو بین یدیہ پہلے سے اس کے آگے سے اس کے پہلے سے اس کے پریویس وَلِتُنزِرَا نُون ذَال رَا کیا مطلب ہے ڈرانا نہیں کیا مطلب ہے برے انجام سے متنبہ کرنا برے انجام سے متنبہ کرنا to warn اور تاکہ تم متنبہ کرو ام القرا بستیوں کی ماں بریکٹ میں لکھے مکہ والوں کو اور تاکہ تم متنبہ کرو ام القرا بستی والوں کو مکہ والوں کو وَمَنْ حَوْلَهَا حَوْلَ اردگرد around اور جو اردگرد اس کے یہاں پہ ہاں کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے ام القرا بستی کی طرف جہاں ہم نے مذکر اور مؤنث کیا تھا وہاں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عربی زبان میں بستیوں کو بھی مؤنث کہا جاتا ہے سٹیز ٹاؤنز کے نام ہمیشہ مؤنث سمجھے جاتے ہیں وَمَنْ حَوْلَهَا اور جو اردگرد اس کے وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ اور وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں ساتھ آخرت کے اور وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں ساتھ آخرت کے وَيُؤْمِنُونَ بِهِ اور وہ ایمان لاتے ہیں ساتھ اس کے وہ ایمان لاتے ہیں ساتھ اس کے اور ایمان لاتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں وَهُمْ اور وہ عَلَىٰ صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ اور وہ اوپر ان کی نمازوں کے وہ حفاظت کرتے ہیں وَمَنْ أَظْلَمُ اور کون زیادہ ظالم ہے مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبَا سے جو یا سے جس نے گھڑ لیا فاتارو کون زیادہ ظالم ہے اس سے جس نے گھڑ لیا اوپر اللہ کے قذبن جھوٹ او یا قولا کہا اوہیا الیا وحی کی گئی ہے اوہیا وحی کی گئی ہے الیہ طرف میرے وَلَمْ يُحَا إِلَيْهِ شَيْءٌ اور نہیں وہ وحی کی گئی طرف اس کے کچھ بھی کون زیادہ ظالم ہے اس شخص سے جس نے بہتان گھڑا اوپر اللہ کے جھوٹ یا کہا وحی کی گئی ہے طرف میرے اور نہیں وہ وحی کی گئی طرف اس کے شیئن کچھ بھی وَمَنْ قَالَ اور جو وہ کہے اور جو یا جس نے وہ کہا سَأُنزِلُ ان قریب میں اتاروں گا ان قریب میں نازل کروں گا مثلا مثال مانند ما انزل اللہ جو اتارا اللہ نے ولا اترا اور کاش تم دیکھو اور کاش تم دیکھو اِذِ الظَّالِمُونَ جب ظالم جب ظلم کرنے والے جب ظالم فی غمرات الموتی بیچ غشی میں بہوشی میں موت کی اور کاش تم دیکھو جب ظالم بیچ بہوشیوں میں غشیوں میں موت کی غمرات جمع ہے کیونکہ کڑی زبر اور تا مؤنث کے جمع کی علامت ہے بہوشیوں میں غشیوں میں موت کی والملائکتو اور فرشتے باسطو با سین تو دراز کرتے ہیں
پھیلاتے ہیں دراز کرتے ہیں عیدیہم ہاتھ ان کے کن کے فرشتوں کے ہم کی ضمیر ان فرشتوں کی طرف جا رہی ہے اور فرشتے وہ دراز کرتے ہیں وہ پھیلاتے ہیں ہاتھ ان کے اخرجوا انفسکم نکال لو اخرجوا امر ہے خور و جیم کا امر کس کو دیا جا رہا ہے جمع کو تم نکال لو جانوں کو تمہاری الیوم آج کے دن تجزونا جزا کس کو کہتے ہیں بدلہ تجزونا تم بدلہ دو گے نہیں اور کریں تم بدلہ دیے جاؤ گے تجزونا تم بدلہ دیے جاؤ گے عذاب الہونی عذاب رسوائی کا ذلت کا آج کے دن تم بدلہ دیے جاؤ گے عذاب رسوائی کا بما کنتم تقولون ساتھ جو تھے تم تقولون تم کہتے تھے اللہ اوپر اللہ کے غیر الحق سوائے حق کے وکنتم اور تھے تم ان آیات ہی اس کی آیات سے تستکبرون روٹ ورڈ کیا ہے قوف با را کبرا کا مطلب بڑا تا پہلا تو تم کے لیے سین اور تا کوشش طلب ایفرٹ واؤنون جمع تم بڑا بننے کی کوشش کرتے تھے تم بڑا بننے کی کوشش کرتے تھے تم تکبر کرتے تھے تم بڑائی کرتے تھے وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً جِئْتُمُونَ آگئے ہو تم جِئْتُمُ آگئے ہو تم پاس کس کے نہ ہمارے اور البتہ تا یقیناً جئتمونا آگئے ہو تم پاس ہمارے کیسے فرادا اکیلے فرد تنہا کما طرح جو خلقناکم بنایا ہم نے تم کو اول مرہ اولا پہلی مرہ بار دفعہ طرح جو بنایا ہم نے تم کو طرح جو تخلیق کیا ہم نے تم کو پہلی دفعہ وَتَرَكْتُمْ فَعَلْتُمْ تَرَكْتُمْ روٹ ورڈ کیا ہے تَرَكَاف اور چھوڑ آئے ہو تم ترک کا مطلب چھوڑ دینا to leave, to abandon, to abolish اور چھوڑ آئے ہو تم ما جو حَوَّلْنَاكُمْ عطا کیا ہم نے تم کو دیا ہم نے عطا کیا ہم نے نوازا ہم نے تم کو کہاں چھوڑا ہے وَرَا ظُهُورِكُمْ وَرَا پیچھے ظُهُورِكُمْ زُوَاد حَارَا ظُهَر کہتے ہیں پیٹ کو ظُهُور اس کی جمع ہے پیٹھوں کی تمہارے اور چھوڑ آئے ہو تم جو دیا تھا ہم نے تم کو پیچھے تمہاری پیٹھوں کے وَمَا نَرَا اور نہیں ہم دیکھتے رَا حَمْزَا يَا دیکھنا نون کس کے لیے ہم کے لیے مزارے کی علامت ہے نا اور نہیں ہم دیکھتے مَعَكُمْ ساتھ تمہارے شُفَعَاءَكُمْ سفارشیوں کو شفاعت کرنے والوں کو سفارشیوں کو تمہارے یہ کب کہا اللہ سبحانہ وتعالی قیامت کے دن جب ہم سب ایک ایک فرد اللہ کے سامنے حاضر ہوگا تب اللہ سبحانہ وتعالی یہ مکالمہ اس سے مخاطب ہو کر کہیں گے سارا کچھ پیچھے چھوڑا ہے میں تمہیں اکیلے خالی ہاتھ بنایا تھا ویسے آگیا اور وہ جو تمہارے سفارشی تھے جن کو تم اپنے شفاعت میں ان کو بھی چھوڑا ہے اور نہیں ہم دیکھتے ساتھ تمہارے سفارشی تمہارے شفاعت کرنے والے تمہارے اللذینہ وہ جو کون سے سفارشی اللذینہ وہ جو زعمتم گمان کیا تھا تم نے زوم کیا تھا تم نے
ریتو جن کے بارے میں بڑا زوم تھا، جن کے بارے میں تمہارا خود ساختہ رائے تھی، جن کے بارے میں تو بڑا گھمنڈ اور گمان کرتے تھے، زعمتم زوم کیا تم نے، انہم فیکم شرکاؤ، کہ بے شک وہ بیچ تمہارے شریک ہیں. لقد البتہ یقیناً، تقطع بینکم، وہ کٹ جائیں گے درمیان تمہارے، قاف تو عین، کٹ جائیں گے، منقطع ہو جائیں گے درمیان تمہارے، وضل، اور گم ہو گئی تم سے، انکم تم سے، ما کنتم تزعمون، جو تھے تم، تم زعم کرتے تھے، تم گمان کرتے تھے. ان اللہ، بے شک اللہ، فالق الحب، فالام قوف، میں نے آپ کو بالکل ابتدائی نشست میں بتایا تھا، دہرائیں، عربی زبان میں جو فا کے ورڈز ہیں نارملی وہ کیا ہوتے ہیں؟ سیپریٹنگ ورڈز، چیزوں کو ایک دوسرے سے الگ کرنے والے ورڈز، فرقا، فلقا، فسقا، ہے نا، ہم نے پیچھے پڑھا ہے بہت جگہ، فجرا. فالق الحب، پھاڑنے والا ہے دانے کو. بے شک اللہ، فالقو، خالقو، مالکو، سب کیا ہیں؟ فائل ہیں. بے شک اللہ پھاڑنے والا ہے، پنکچر کرنے والا، رپچر کرنے والا، حبی، دانے کو، ونوا، اور گٹھلی کو، ونوا اور گٹھلی کو، یخرج الحی من المیت، وہ نکالتا ہے زندہ کو مردہ میں سے، وہ نکالتا ہے زندہ کو مردہ میں سے، وَمُخْرِجُ، اور وہ نکالنے والا ہے، الْمَيَّتِ مِنَ الْحَائِ، مردہ کو زندہ میں سے. ذَلِكُمُ اللَّهِ، یہ ہی تمہارا اللہ، فَأَنَّ تُؤْفِكُونَ، پس کدھر سے تم بہکائے جاتے ہو؟ فالق الاسباح، پھاڑنے والا ہے صبح کو، وجعل اللیل سکنا، اور وہ بناتا ہے رات کو سکون کی جگہ، اور وہ بناتا ہے رات کو سکنن، سکون کی جگہ، سکون کے لیے، والشمس والقمر حسبانا، اور چاند، اور سورج اور چاند، حساب والے، حساب کے لیے، ذالک تقدیر العزیز العلیم، یہ تقدیر، قاف دال را، قدرہ، اندازہ، یہ اندازہ ہے زبردست جاننے والے کا، یہ اندازہ ہے زبردست جاننے والے کا، وَهُوَ الَّذِي، اور وہ وہ ذات ہے جس نے، جعلا، اس نے بنایا، لَكُمْ، واسطے تمہارے، النُّجُومَ، نجم کی جمع نجوم، اور وہ وہ ذات ہے جس نے بنایا واسطے تمہارے ستاروں کو، لِتَهْتَدُوا بِهَا، تاکہ تم ہدایت حاصل کرو، تم ہدایت پاؤ. پاؤ کہاں سے آ رہے ہیں؟ لام سے لیت ہو گیا، تاکہ، تا تم کے لیے، اور یہ ہا کے بعد جو تا ہے وہ طلب کرنا اور پانا، تاکہ تم ہدایت پاؤ، ساتھ اس کے، ہا کی ضمیر مؤنث ہے، کس کی طرف جا رہی ہے؟ ستاروں کی طرف. ستارے تو مذکر ہوتے ہیں اردو میں، عربی میں مؤنث. کیوں؟
کیونکہ سماوی چیزیں جو ہیں وہ عربی زبان میں مؤنث سمجھی جاتی ہیں تاکہ تم ہدایت پاؤ ساتھ اس کے فِي الظُّلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ بیچ اندھیروں میں خشکی کے اور تری کے بیچ اندھیروں کے ظلماتی جمع ہے کہ واحد جمع کھڑی زبر تا یہ کس کی علامت ہے مؤنث میں جمع کی علامت ہے بیچ اندھیروں میں خشکی کے والبحری اور سمندر کے قد یقیناً فَصَلَّا کھول کھول کر بیان کیا تفصیل بھی اسی سے ہے مفصل بھی اسی سے ہے کھول کھول کر بیان کیا ہم نے پھیر پھیر کر بیان کیا ہم نے الآیاتی نشانیوں کو لقوم یعلمون واسطے قوم کے وہ جانتے ہیں وہ علم رکھتے ہیں وَهُوَ الَّذِي اور وہ ذات ہے جس نے انشاءکم انشاء نئے کرے سے اٹھا کھڑا کیا تم کو پھر سے پیدا کیا تم کو وہ جس نے اٹھا کھڑا کیا تم کو پیدا کیا تم کو من نفس واحدت ایک جان سے صفت اور موصوف نفس واحدہ موصوف کیا ہے نفس صفت کیا ہے واحدہ نفس کیسی ہے نفس واحدہ فَمُسْتَقَرُّ پس ایک قرار پکڑنے کی جگہ پس قرار پکڑنے کی جگہ مستقرن قاف را را اسم ظرف ہے اسم ظرف زمان بھی ہو سکتا ہے اسم ظرف میں ظرف مقام بھی ہو سکتا ہے پس ایک قرار پکڑنے کی جگہ ومستودعن اور ایک سونپے جانے کی جگہ واو دال این سونپنا حوالے کرنا ودا کرنا بھی اسی سے ہے الودا مستودعن اور ایک سونپے جانے کی جگہ یہ بھی اسم ظرف ہے اسم ظرف زمان بھی ہو سکتا ہے اسم ظرف مقام بھی ہو سکتا ہے سونپے جانے کی جگہ یا سونپے جانے کا وقت قرار پکڑنے کی جگہ یا قرار پکڑنے کا وقت قاد یقیناً فصلنا الآیات آیاتی کھول کھول کر بیان کرتے ہیں ہم نشانیاں آیات لکھاؤں من یفقحون واسطے اس قوم کے فاقوفہ وہ سمجھ بوجھ رکھتے ہیں وہ فہم رکھتے ہیں وَهُوَ الَّذِي اور وہ ذات ہے جس نے انزلا اتارا من السمائی آسمان سے ماء پانی فأخرجنا پس نکالا ہم نے بھی ساتھ اس کے کس کے مان آسمان سے اترنے والے پانی سے پس نکالا ہم نے ساتھ اس کے نبات کل شئین کل شئین نباتات ہر ایک چیز پودے نباتات ہر ایک چیز فَأَخْرَجْنَا پس نکالا ہم نے اَخْرَجْنَا کا روٹ ورڈ کیا ہوگا خَرَاجِم پس نکالا ہم نے منہو اس میں سے حَزِرًا سَبْزَا خَزَادْرَا کیسے یاد رکھیں گے گُمْبَتِ خِزْرَا کس کو کہتے ہیں مسجد نبوی کے گمبت چونکہ گرین رنگ کی انہیں کیا کہتے ہیں مسجد گمبت خزرہ ٹھیک ہے خوزادرہ پس نکالا ہم نے اس میں سے سبزہ نخرج من خحبن ہم نکالتے ہیں اس میں سے دانے ہم نکالتے ہیں اس سے حبن دانے متراکبن راقافبا سوار ہونے کو کہتے ہیں نا لیکن سوار ہونے والا کیا کرتا ہے رکاب میں پاؤں رکھتا ہے اور ایک سواری کے اوپر چڑھ جاتا ہے اس کے اوپر ایک سواری کے اوپر کسی اور کی تہہ لگ جاتی ہے متراکبن تہہ بتہہ لیئرڈ ہم نکالتے ہیں اس میں سے دانے تہہ بتہہ تہہ لگے ہوئے مومن النخلی اور کھجور میں سے
من طالعها خوش ہے اس کے خوش ہے اس کے گچھے خوش ہے کلسٹرز کلمپس قنوانن شگوفے دانیتن دال نون واو جھکنا پست ہونا قریب ہونا دال نون واو جھکنا پست ہونا قریب ہونا دنیا کس کو کہتے ہیں دنیا بھی کیا ہے ہمارے قریب ہے آخرت دور ہے ایسے ہی ہے نا ادنا ادنا بھی اسی سے کوئی چیز جو ادنا ہوتی ہے وہ کہاں ہوتی ہے وہ نیچے ہوتی ہے آلہ اوپر ہوتی ہے سب کے روٹ ورڈز دال نون واو ہیں اور سورہ احزاب میں یدنینا وہ کیا کر لیں وہ نیچے کر لیں ہلکے کر لیں کم کر لیں جھکا لیں قریب کر لیں اوپر سے ان کے جلباپوں کو ہے نا یاد آ رہا ہے نا سب کچھ دانیتن جھکے ہوئے اور کھجوروں میں سے کچھ گچھے شگوفے قنوانن شگوفے دانیتن جھکنے والے یعنی جن کے اندر دنو کی صفت ہے دانیتن جھکے جانے والے جھکنے والے وجناتن اور کچھ باغات ایک باغ ہے یا باغ زیادہ ہیں کھڑی زبر تا پھر جمع کی علامت اور کچھ باغات میں کچھ کیوں کہہ رہی ہوں تنوین آ رہی ہے نا اس لیے اور کچھ باغات بن اعنابن انگوروں کے وَالزَّيْتُونَ اور زیتون وَالرُّمَّانَ اور انار متشابہن ملتے جلتے متشابہن کا روٹ ورڈ کیا ہے شین باہا دو چیزیں جو آپس میں ایک دوسرے کو شبہ ڈال دیتی ہیں دو جڑواں بہنیں شبہ ہو جاتا ہے وَهُوَ الَّذِي اور وہ ذات ہے جس نے اتارا آسمان سے پانی پس نکالا ساتھ اس کے نباتات ہر ایک چیز کے پس نکالا ہم نے اس سے سبزہ ہم نکالتے ہیں اس میں سے دانے تہ بتہ اور کھجور گچھے یا خوشے اس کے شگوفے جھکے جانے والے اور باغات انگوروں کے اور زیتون کے اور انار کے ملتے جلتے متشابہن ملتے جلتے شین باہا کہتے ہیں شبے کو اور جو دو چیزیں آپس میں ملتی جلتی ہیں وہی کیا کرتی ہیں وہی آپس میں ایک دوسرے میں شبہ ڈالتی ہیں جیسے میں ابھی آپ کو مثال دینے والی تھی کہ جیسے جو دو جڑواں بہنیں ہیں ان کے بارے میں شبہ پڑھتا ہے نا کہ کونسی اور کونسی تو متشابہن کا مطلب ملتے جلتے شبہ ڈالنے والے وغیر متشابہن اور علاوہ یا سوائے ملنے جلنے والے یا غیر متشابہ انظرو تم دیکھو فعل امر ہے نون زاد را کا اور جمع کو امر اور آرڈر دیا جا رہے ہیں تم دیکھو الا طرف سمری ہی اس کے پھل کے اذا جب اثمرا وہ پھل لائے تم دیکھو طرف اس کے پھل کے جب وہ پھل لائے وَيَنِعِهِ اور اس کے پکنے کے اور اس کے پکنے کے یعنی پھل پھل کا لانا درخت پر پھل کا آنا اور پھر درخت پر پھل کے پکنے کی طرف تم غور کرو اور تم اس کو دیکھو اِنَّا بے شک فِي ذَلِكُمْ بِیچ اس میں تمہاری لَآیَاتٍ لِقَوْمِ يُؤْمِنُونَ البتہ نشانیاں ہیں واسطے ایمان لانے والی قوم کے یعنی پھلوں کے درختوں پر آنا اور پھلوں کا درختوں پر پکنا اس میں ایمان لانے والوں کے لیے بہت بڑی نشانیاں ہیں وَجَعَلُوا اور انہوں نے بنا لیے اور انہوں نے بنا لیے لِلَّهِ واسطے اللہ کے شرقاء الجنی شریک جنوں میں سے وَخَلَقَهُمْ اور اس نے بنایا ہے ان کو
وہ خالقہ اور اس نے بنایا ہے ہم ان کو وحرقو اور انہوں نے گھڑ لیے حوروقاف واسطے اس کے بنینا بیٹے وبناتم اور کچھ بیٹیاں اور انہوں نے گھڑ لیے اختراع کر لیے واسطے اس کے وہ کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف بیٹے اور کچھ بیٹیاں بغیر علم بغیر کسی علم کے سبحانہ پاک ہے وہ اس سے کس سے اس شرک سے وَتَعَالَى اور بلند ہے عَمَّا سے جو یصفون وہ بناتے ہیں تصنیف کرتے ہیں وہ کریئٹ کرتے ہیں صدق اللہ العظیم